کے زمانے میں علم کی کمی نہیں ہے، ہر طرف اس کے دریا بہ رہے ہیں. ضرورت دراصل عمل کی ہے، جس کے نہ ہونے سے بہت سارا علم بھی بے اثر ہو کر رہ گیا ہے. ہمارے نوجوانوں کو اپنے علم میں اضافہ کے ساتھ ساتھ اس کے مطابق اپنے عمل کو ڈھالنے کی پوری پوری کوشش کرنی چاہیے.